مقبول ہو گے بغیروں کے سچے نہ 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 مقبول ہو گے شاہ کربلا کی ضرورت پڑے عبادتوں کا قرینہ دکھا کے لوٹ آؤں میں آپ سب التجا عبادتوں کا قرینہ دکھا کے لوٹ آؤں میں یہی وہیں سے خلد کا زینہ دکھا کے لوٹ آؤں الہی اتنا کرم کر میری غریبی پر کہ میں اپنی ماں کو مدینہ دکھا کے لوٹ آؤں بغیروں کے سجدے نہ مقبول ہو گے شہ کربلا کی ضرورت پڑے گی سبحان اللہ اب آئیے آپ کے پیش خدمت ہے ہندوستان کی ابھرتی ہوئی نئی فنکارہ محترمہ ثانیہ زرعی